تحصیل رستم ملندره کې د نېشنل پیس اینڈ جسټس کونسل لخوا د یوې غونډې تابعه شوې وه چې په کې د تنظیمي غړو بشمول د علاقې خلکو په ګڼ شمیر کې ګډون کړی و. غونډې ته د نېشنل پیس اینڈ جسټس کونسل مرکزي چیرمین میا عبدالوحید حبیب الرحمن، رانا زبیر او پخوانی ناظم ایوب خان وینا وکړه. دی وویل چې امن او مان، انصاف کول او د خلکو حقوق لپاره زموږ تنظیم د تیرو 12 کالو راسې په پاکستان کې کار کوي، خو چونکې زموږ تنظیم د خیبر پختون خوا وړو علاقو ته نه رسیدلې، اوس په موږ د خیبر پختونخوا ګوټ ګوټ ته د خپل کونسل رسوو او د خپل د تنظیم مقصد نه به موږ خلک خبرو. سب سے زیادہ جو ضرورت ہے نا آج، سب سے زیادہ ضرورت ہمارے کے پی کے کو اس تنظیم کی ہے، اس کونسل کی سب سے زیادہ ضرورت پوری پاکستان میں ہمارے خیبر پختونخوا کے لیے ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا کے جو حالات رہے ہیں، جو آپریشن ہم پر ہوئے، جو مقصد ہے کہ ہم نے سختیاں برداشت کی، جو لاشیں اٹھائی گئیں، ہمارے باؤں مائیں بہنوں بیٹیوں کی لاشیں اٹھائی گئیں، ان کی طرف جو ہے آپ خصوصی توجہ دیں اور اس کونسل کے ذریعے گورنمنٹ آف پاکستان کو پیغام پہنچائیں کہ بھئی ہم ایک امن پسند قوم ہیں اور امن کے لیے ہم مطلب ہے کہ کام کر رہے ہیں اور امن کے لیے کام کریں گے انشاءاللہ. اور آپ کا جو محبت کا پیغام ہے، میرے وطن کو جو ناسور، جو دہشت گردی ہے، وہ دہشت گرد یہ سن لے کہ میرے جو یہ شہر میں، میرے جو وطن میں رہنے والے ہیں، یہ بڑے مثل لوگ ہیں. وہ ایک شعر یاد آ رہا ہے، یہی کہوں گا کہ اسے محبت کرنا نہیں آتا، ہمیں محبت کے سوا کچھ نہیں آتا، زندگی گزارنے کے بس دو ہی طریقے ہیں، ایک اسے نہیں آتا، ایک ہمیں نہیں آتا. تو عزیزان محترم، ہم بھی محبت کا یہ پیغام ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ کسی کے مسلک کو چھیڑو نہ اور اپنا مسلک چھوڑو نہ، کسی کے مذہب کو چھیڑو نہ اور اپنا مذہب چھوڑو نہ. ہم یہ کہتے ہیں کہ آؤ مل کر ہم تمام دیوبند ہو یا اہل حدیث ہو یا ہمارے شیعہ بھائی ہو یا بریلوی بھائی ہو، یہ سب ہم سب ایک ہیں، سانجی اپنی خوشیاں اور غم ایک ہیں، اس پرچم کے سائے تلے ہم سب ایک ہیں، ہماری رشتے داریاں ہیں، ہماری دوستیاں ہیں، اور پھر ہمارا ایک اللہ ہے، ایک رسول ہے، ہم سب ایک اللہ کو، ایک رسول کو ماننے والے ہیں. دا پروگرام پا آخر کے دا نیشنل پیس اینڈ جسٹس کونسل تنظیمی غلو تا امن ایوارڈونا ہوم ورک لیشول. دا کیمرہ ٹیم سرا عمیر خاکسار، روستم نیوز، مردان.